بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو, امید آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ہم آپ کو دریائے کنہار کا ایک بالکل ایک نیا ایک دیدار کروانے جا رہے ہیں. آج سے پہلے آپ نے دریائے کنہار کو ایسے نہیں دیکھا ہو, یا دیکھ سکتے ہیں سانپ کی طرح بلکھاتا ہوا دریائے کنہار. بیسیکلی یہ دریا سوری ٹاپ کی طرف جا رہے ہیں اور ہم اس وقت میرے ساتھ یہ بھائی دیے بھی آپ سے دیکھ جائیں گے جی. دوستو یہ ہمارا سفر نوری ٹاپ کی طرف رواں دواں ہیں ہم. میں آپ کو تھوڑی سی تاریخ بھی بتاتا ہوں, پہلے میں آپ کو راستہ بتاتا ہوں یہاں پہ آنا کیسے. اور یہاں پہ آنے کے لیے آپ کو نران کراس کرنا ہے, باٹا کنڈی کراس کرنا ہے اور جلکھڈ آ جانا ہے. جلکھڈ آپ گاڑی پارک کریں گے, یہاں سے جیپ ملے گی جو تقریباً 5,000 سے 6,000 روپے لے گی. وہ آپ کو 18 کلومیٹر کا سفر ہے جلکھڈ سے نوری ٹاپ کا, 2 گھنٹے لگتے ہیں. اس میں نوری ٹاپ کے بارے میں آپ آگے کمپلیٹ ویڈیو دیکھیں گے, لیکن میں یہ بتا دوں یہ جو نظارہ دیکھ رہے ہیں دریائے کنہار کا, میں نے دریائے کنہار کا اس سے بہتر ویو نہیں دیکھا. آپ کو یہ دور دریا نظر آ رہا ہوگا بلک کھاتا, بالکل سانپ کی مانند, یہ کسی حسینہ کے زلف کی مانند یہ بلک آ رہا ہے. تو یہ بلکھاتا دریا یہ اس علاقے کی خوبصورتی کا گماز ہے. ابھی ہم تھوڑا جیپ پہ ٹریول کریں تھوڑا سا آگے کچھ ہوئی چیزیں, تو یہ ویو جو ہے میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا اپنی زندگی میں دریائے کنہار کا. دریائے کنہار یہاں سے بھی شروع ہوتا ہے آگے, اگلے یہ ویڈیو کا سیکنڈ پارٹ ہے. تھرڈ پارٹ اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس کا جو اوریجن ہے دریائے کنہار کا, وہ دریائے کنہار کشمیر والی سائڈ سے کہاں سے شروع ہوتا ہے. تو ابھی تقریباً ہم اس وقت مڈ میں ہیں جلکھڈ اور نوری ٹاپ کے, اگلے 1 گھنٹے میں ہم لوگ نوری ٹاپ پہنچ جائیں گے. یہاں پہ کچھ بھی اویلیبل نہیں ہے کھانے کے لیے. اگر آپ نے جلکھڈ سے یہاں پر آنا ہے تو آپ نے اپنے کھانے پینے کے لیے چیزیں اپنے ساتھ رکھنی ہیں. کوئی ٹک شاپ نہیں آپ کو ملے گی, کچھ بھی نہیں ملے گا, سارا کچھ آپ کو یہاں اپنے ساتھ پانی وغیرہ ہر چیز اپنے ساتھ جلکھڑ سے یا ناران سے لینی پڑے گی. یہ آپ کو میں کوشش کر رہا ہوں کہ دریائے کنہار دکھا سکوں, اور بہت خوبصورت ویو ہے دریائے کنہار کا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دور تک, ایک خوبصورتی کا ایک نیکسٹ لیول ہے جو آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. تو اس ویڈیو کا تھرڈ پارٹ آئے گا, اس میں آپ کو میں مزید ڈیٹیل بتاؤں گا. تو نارملی جب آپ ناران آتے ہیں تو بہت سارے لوگ بابو سر ٹاپ سے واپس چلے جاتے ہیں, لیکن بابو سر ٹاپ سے کی نسبت اس کے جو نظارے ہیں وہ بالکل ڈفرینٹ ہیں. آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. پارٹ 2 یہیں تک ہے, پارٹ 3 میں میں آپ کو کچھ ڈرون فوٹیج دکھاؤں گا. ڈرون جو ہے وہ شارٹس آپ دیکھیں گے بابو سر ٹاپ اس کے نوری ٹاپ کے. تو ابھی ہم تقریباً اگلے گھنٹے میں پہنچ جائیں گے, پہنچنے کے بعد آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں دکھاؤں گا اس کا جو پارٹ نمبر 3 ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ سب کا حافظ. اللہ حافظ.